ये मुख्तसर लेक्चर्स जो ग्रीन फिल्म्स लेक्चर्स पर यूट्यूब चैनल पर देखने के लिए मिल रहे हैं, अभी तो 2-2, 4-4, 5-5, 6-6 व्यूज हैं। तो ये क्यों बनाए जा रहे हैं? ये मुख्तसर लेक्चर्स जो बनाए जा रहे हैं ग्रीन फिल्म्स लेक्चर्स पर, फिल्म बाबा पाकिस्तानी है, फिर ड्रामा इंडस्ट्री बनानी है, फिल्म इंडस्ट्री बनानी है, म्यूज़िक इंडस्ट्री बनानी है, और पाकिस्तान के हवाले से जो बेहतर और नए नए बातें हैं, आइडियाज़ हैं, कॉन्सेप्ट्स हैं, जो बेहतरी की बातें हैं, ये मुख्तसर लेक्चर्स जो हैं ये क्यों बनाए जा रहे हैं? ये नए राइटर्स, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के लिए बनाए जा रहे हैं जो भी किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, फिल्म मेकिंग के बारे में पढ़ रहे हैं, मीडिया के बारे में पढ़ रहे हैं, सहाफ़ी हैं, राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, जो नए हैं, जो नए तालिब इल्म हैं, जो आ रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, ये उनके लिए बनाए जा रहे हैं। क्योंकि वो सब लोग जो कुछ भी पढ़ रहे हैं, वो सारे स्टूडेंट्स जो तालिब इल्म हैं, जो अभी मीडिया के बारे में किसी भी मीडिया के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, वो जो कुछ भी पढ़ रहे हैं, मगर देख तो वो पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल रहे, वो देख तो पाकिस्तानी इंटरटेनमेंट रहे, वो देख तो पाकिस्तानी फिल्म रहे जो नहीं बन रही हैं फिल्में। तो उनको समझाने के लिए है कि तुमने इस वाले लेवल से थोड़ा आगे बढ़ना है, उनको समझाने के लिए ये लेक्चर्स जो मुख्तसर लेक्चर्स हैं, और जो इस तरह के जो बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएंगे, जो सीनियर राइटर्स, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स हैं और जिनको समझा जाता है, उनकी समझ में भी फ़ौरन बात आ जाएगी। मगर कोशिश ये है कि वो जो एक नई खेप आ रही है यंगस्टर्स की, लड़के लड़कियां वगैरह जो हैं, जो मीडिया की तरफ आ रहे हैं, उनको पहले से बेहतर और सही बात मालूम हो, ताकि जब वो कोई फिल्म बनाए, कोई ड्रामा सीरियल बनाए, कोई म्यूज़िक वीडियो बनाए, म्यूज़िक की तरफ आए, तो उनको पता हो कि यार बेसिक ये बुनियादी चीज़ें हैं। पता होगा तो फिर वो जो अभी जो लेवल चल रहा है उससे आगे के लेवल से वो लोग परफॉर्म करना, काम करना, चीज़ें क्रिएट करना शुरू करेंगे। ऐसा मुझे लगता है, ऐसा मुझे महसूस होता है। क्योंकि जो लोग सीनियर्स हैं वो तो कुछ बोल नहीं रहे, वो तो कुछ सिखा नहीं रहे, वो तो समझा ही नहीं रहे। अक्सरियत जो है सब ये सोच रहे, सब इस सोच में रहते हैं कि यार मैं सिखा दूंगा, मैं बता दूंगा, तो फिर बड़ा मतलब उनके ऊपर एक बोझ सा पड़ जाता है। और जो कि 15 साल में पता चल गया है जब से टीवी चैनल्स वगैरह हैं। तो अब ये काम किसी ने तो करना है। तो बेहतर ये कि मैंने सोचा कि इस हवाले से मैं ही कुछ थोड़ा बहुत बयान कर दूं, जो भी मुझे बेहतर लगता है कि इससे थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा। अब ये जो फिल्म इंडस्ट्री है, फिल्म इंडस्ट्री बनानी है, अब पाकिस्तानी फिल्में हीरो वाली फिल्में बननी चाहिए ना। पाकिस्तानी फिल्में इस तरह की बनाई जाएं जिसमें हीरो मुतारिफ कराए जाए, चाहे वो लड़ाई झगड़े करके जीत दिखाता हो किसी हक बात पर, चाहे वो कोई कहानी लिखकर जीत कर दिखाता हो किसी हक बात पर, चाहे वो किसी शोबे में एक नया कुछ रोशनास करा के जीत कर दिखाता हो। इस तरह की कहानी होती है ना फिल्म की। फिल्म में अगर किसी एक्टर को, जो कि हीरो होता है, सबको पता होता है, और उसको फिल्म में शुरू में कहानी में बुरा दिखाया जाता है, लेकिन वो बाद में जाते जाते एक्ट 2 में जाते और क्या कहते हैं कि इंटरवल के बाद जो होता है वो फिर वो सही सिमत में आ जाता है, वो सही अच्छाई की तरफ आ जाता है, तो वो हीरो हो जाता है ना। यही होती है पूरी दुनिया में कहानी, और क्या होती है। अब अभी जो हमारे जो इन 10-12 सालों में जो पाकिस्तानी फिल्में बनी हैं सिनेमा के लिए, उनमें तो हीरोज ही नहीं है। ये मैं नए राइटर्स, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स जो भी हैं
جو فلمیں بنانا چاہتے ہیں میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی جو 10-12 سال میں جو نئی فلمیں بنی ہیں، 10-12 فلمیں 15 فلمیں، ان میں ہیرو تو ہے ہی نہیں. اس میں جو کردار ہیں وہ تو کوئی چیٹر کردار ہیں، 2 نمبر کردار ہیں، جھوٹ بولنے والے کردار ہیں، بلا وجہ کا دوسرے کا پیسہ کھانے والے کردار ہیں، اور وہ آخر میں جا کے ٹھیک بھی نہیں ہو رہے کہ ان کو احساس ہو جائے. تو یہ اس طرح کی کہانی کیونکہ وقتی طور پہ تو ہمیں اچھی لگ جائے گی، کیونکہ یہاں ایک خالی جگہ ہے ابھی، کیونکہ سینما کی فلمیں بن نہیں رہی، اور آڈینس جو ہے، پاکستانی آڈینس جو ہے وہ بیتاب ہے بڑی، بہت محبت میں ہے کہ یار پاکستانی فلمیں بننی چاہیے، تو وہ سینما چلے جاتے ہیں 50,000 لوگ، 60,000 لوگ، مگر اصل آڈینس تو وہی 11 کروڑ ہے جنہوں نے سینما جانا ہے، جنہوں نے یوٹیوب پہ سرچ کر کے دیکھنا ہے، وہ تو 11 کروڑ ہے. تو ابھی کیا ہے کہ وہ جو 50,000 سے 2.5 لاکھ تک کی آڈینس ہے وہ کور کرنے کے لیے فلمیں بناتی ہیں، جلدی جلدی بناتی ہیں. سب لگ گئے، سب نے کہا بھائی میں بھی بنا دوں، میں بھی بنا دوں، جلدی جلدی بناتے ہیں اور بغیر سوچے سمجھے فلمیں بناتے ہیں، کیونکہ جگہ خالی ہے تو اس میں بزنس بھی ہو جائے گا، تھوڑا نام بھی ہو جائے گا. اور ساری ہی فلمیں دیکھ کے سمجھ میں آتا ہے کہ بہت زیادہ سوچ سمجھ کے نہیں بنائی گئی فلمیں، بہت زیادہ کچھ ایسا نہیں ہے کہ اس سے ایک دور شروع ہو جائے، ایک وہ باتیں، وہ فلم کی کہانی جو ہے وہ آڈینس کے ذہن پہ سوار ہو جائے، 4 دن یاد رہے ان کو، 5 دن تو یاد رہے وہ فلم کی سٹوری. ایسا کچھ سوچ کے نہیں بنائے گا، جو ایک سچی بات ہے. اب کیا کرنا ہے، اب یہ کہ اگر اب کوئی فلم بنائی جا رہی ہے تو اس میں ہیرو بھی تو ڈالنا ہے. ابھی تک تو جو فلمیں بنی ہیں اس میں تو رائٹر بھی سمجھ رہے کہ وہ ہیرو والی کہانی لکھ رہا ہے، اس میں تو ڈائریکٹر بھی سمجھ رہے وہ ہیرو والی کہانی ہے، اس میں پروڈیوسر بھی سمجھ رہے اس میں یہ ہیرو والی کہانی ہے، جبکہ اس میں ہیرو تو ہے ہی نہیں، وہ تو سپورٹنگ ایکٹرز ہیں، وہ تو جو معاون اداکار ہوتے ہیں وہ ہیں سب آپس میں ایک دوسرے کے، تو ہیرو تو متعارف ہی نہیں کرایا جا رہا. پھر میں اپنے دوسرے اور جو ویڈیو بناؤں گا اس میں بتاؤں گا کہ پاکستانی فلم انڈسٹری جو ختم ہوئی ہے وہ کن غلط فہمیوں کی بنا پر ہوئی ہے، وہ بھی میں وجہ بتاؤں گا. مگر ابھی میں ان جو نئے رائٹرز اور ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز ہیں ان کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہیرو، جب آپ ہیرو والی کہانی بنائیں گے، ہیرو والی کہانی سوچنا کوئی مشکل نہیں ہے نئے رائٹرز ڈائریکٹر پروڈیوسرز کے لیے. جو پرانے جو ہمارے سینئر رائٹر ڈائریکٹر پروڈیوسر جو سمجھے جا رہے ہیں اور جو اپنے آپ کو خود بھی سمجھتے ہیں، ان کے لیے بہت مشکل ہے ہیرو والی کہانی لکھنا، کیونکہ وہ ان کے جو ہو گئے ہیں وہ ایک جو خول ہوتے ہیں نا کہ یار اس نے یہ فلم بنا دی تو میں بھی اسی طرح کے ٹیسٹ کی، اسی طرح کے ذائقے کی کوئی فلم بنا دوں، یا وہ والی فلم نے تھوڑا سا بزنس یوں کر کے چلے گئے تو یار ہم بھی ایسا کچھ رکھتے ہیں اس کے اندر. سب نے اس طرح سے بنائی، جو بھی آپ نے دیکھی ہوں وہ تو آپ کو بھی پتہ ہی ہے. تو اب کیا کرنا ہے، اب یہ کرنا ہے پاکستانی فلم انڈسٹری بنانی ہے تو ہیروز والی فلمیں بنانی ہے. اس میں ہیرو ہوں گے نا، ہیرو ہوتے ہیں کوئی کارنامہ انجام دیتے ہیں، کوئی انسانیت کے فائدے کے لیے کوئی کام کرتے ہیں، کوئی کسی کو اس کا حق دلانے کے لیے کوئی کام کرتے ہیں. یہ اس طرح کی الگ الگ قسمیں ہوتی ہیں نا ہیروز کی جو فلموں میں ہوتے ہیں. لڑائی جھگڑا بھی آتا ہے اس میں، فائٹنگ بھی آتی ہے فلم میں، وہ بھی ڈال سکتے ہیں، مگر مقصد تو کوئی اچھا ہی ہوگا نا. چیٹر لڑکیاں دکھا دیے فلم کے اندر، اور جیسا خود کا مائنڈ سیٹ ہے ویسے مائنڈ سیٹ سے فلم بنا دی ہے، اچھی فلم شوٹ کر دی ہے، سب کچھ کر دیا ہے، مگر وہ ہیرو والی فلمیں تو نہیں. تو اب جب کہ یہ پتہ چل رہا ہے کہ ہاں ہیرو والی فلمیں بنانی ہے جس میں ہیرو ہوتا ہے نا، ہیرو ہوتا ہے، ہیروئن ہوتی ہے، کوئی مقصد ہوتا ہے فلم کا، کوئی وجہ ہوتی ہے. اور اگر آپ نے چیٹر ہی دکھانے تو پھر چیٹر کے جو انجام ہوتے ہیں اس تک بھی تو جانا ہے. ایسا تھوڑی آخر میں وہ حلوہ کھا رہے ہیں اور ان کو سارے انعامات بھی مل رہے ہیں اور پبلک خوش ہو کے تالیاں بجا کے باہر آ جائے گی، ایسا تھوڑی ہوتا ہے. تو اب جو ہے فلم انڈسٹری بنانی ہے تو سب سے پہلے تو فلم کی جو کہانی ہے اس میں اتنا کلیئر ہونا ہے کہ ہاں یار اس فلم کے اسکرپٹ میں ہیرو ہے یا نہیں ہے. بہت بہت شکریہ.